نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. وقال تعالى في مقام آخر: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. صدق الله العظيم. حاضرين محترم، یہاں پر آنے کا، بیٹھنے کا، سننے سنانے کا جو مقصد ہے، وہ اپنی زندگیوں کا جائزہ لینا ہے کہ ہم اپنے اعمال کا جائزہ لیں، اپنی زندگیوں کا جائزہ لیں کہ زندگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کے مطابق بسر ہو رہی ہے یا ان کے احکام سے ہٹ کر ہم گزار رہے ہیں. ویسے تو بہت سے شعبے ہیں دین کے، عبادات کے ہیں، عبادات کا شعبہ ہے، معاملات کا ہے، تو معاملات کے شعبے پر بھی بات چیت ہوتی رہتی ہے عام طور پر کہ ہم ایک دوسرے کے حقوق کی ادائیگی کر رہے ہیں یا نہیں. اخلاقیات پر بھی بات ہوتی رہتی ہے. آج عبادات سے متعلق، اور عبادات میں بھی سب سے اہم ترین عبادت نماز سے متعلق کچھ باتیں عرض کرنی ہیں، کیونکہ نماز اہم العبادات، عبادتوں میں سب سے زیادہ اہم ترین عبادت. اللہ رب العزت نے بے انتہا مقامات پر قرآن مجید میں نماز کی ادائیگی کا ذکر فرمایا، اور عام طور پر اقیمو کا لفظ آتا ہے، اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو. اور قائم کرنا کسی چیز کو اس کی تمام تر خوبیوں کے ساتھ، نماز قائم کرنا ایک تو ہے، نماز پڑھنا، اور ایک ہے نماز قائم کرنا. نماز قائم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کے فرائض، واجبات، سنن، مستحبات، آداب، ان سب چیزوں کا خیال رکھتے ہوئے ہم اپنی نماز کی ادائیگی کریں. اس وقت پوری نماز کا جائزہ لینا مقصود نہیں ہے، لیکن چند اعمال کی طرف توجہ دلانا مقصود ہے. خاص طور پر رکوع، سجدہ، قومہ اور جلسہ، یہ چار چیزیں ہیں جس میں زیادہ تر کوتاہیاں پائی جاتی ہیں. اور یہاں بیٹھنے کا مقصد یہ ہے کہ ہماری وہ کوتاہیاں دور ہوں. ویسے تو دین کے کسی شعبے میں بھی کوتاہی نہیں ہونی چاہیے، اور اگر ہو رہی ہے تو اس کوتاہی کو دور کرنے کی فکر کرنی چاہیے، اور وقتاً فوقتاً اس کا جائزہ لینا چاہیے کہ ہم اپنی کوتاہیاں دور بھی کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں. تو اس لیے، لیکن نماز میں خاص طور پر، کیونکہ نماز ایسی اہم ترین عبادت ہے کہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اپنے گورنروں کو کہیں بھیجا کرتے تھے، جن لوگوں کو گورنر بنا کر، حاکم بنا کر جس جس علاقے میں بھیجتے تھے، تو ان کو خاص طور پر سب سے پہلی جو ہدایت تھی وہ یہ تھی، جس کا خلاصہ میں عرض کر رہا ہوں، کہ نماز کا خاص طور پر خیال رکھنا. اس لیے کہ نماز سب سے اہم ترین عبادت ہے. جو شخص نماز میں کوتاہی کرتا ہے وہ باقی اعمال میں بھی یقیناً کوتاہی کرے گا، اور جو شخص نماز کو کامل طریقے پر ادا کرتا ہے تو باقی اعمال بھی انشاءاللہ صحیح طور پر ادا کرے گا. اب آپ جائزہ لے لیں عمومی طور پر بھی کہ جو لوگ نمازی ہیں، پھر نمازیوں میں بھی وہ جو نماز کو بڑے اچھے طریقے سے ادا کرتے ہیں، اہتمام سے پڑھتے ہیں، تو وہ باقی معاملات میں بھی عام طور پر ٹھیک ہوتے ہیں. لیکن نماز میں جو کوتاہی کرتا ہے اس کے باقی معاملات بھی درست نہیں ہوتے. جب معاملہ نماز کی کوتاہی کا ہوگا تو وہ روزے میں بھی کوتاہی کرے گا، وہ زکات کی ادائیگی میں بھی کوتاہی کرے گا، وہ حج کی ادائیگی میں بھی کوتاہی کرے گا، باقی جو دین کے معاملات ہیں ان میں بھی کوتاہی کرے گا.
اور بعض مقام پر میں نے یہ پڑھا یا سنا کہ ایسے شخص کو قرض بھی مت دو جو نمازی نہ ہو، کیونکہ جو اللہ کا قرض ادا نہیں کرتا وہ تمہارا قرض بھی ادا نہیں کرے گا، اور اللہ تعالیٰ کا قرض کیا ہے؟ نماز کو وقت پر ادا کرنا. تو اس لیے اگر ہم نماز کی ادائیگی میں کوتاہی کر رہے ہیں تو سمجھ لیں کہ باقی دین کے شعبوں میں بھی کوتاہی کر رہے ہوں گے یقیناً. اور پھر نماز میں بھی خاص طور پر یہ چار چیزیں جو میں نے ذکر کی ہیں، رکوع، سجدہ، قومہ اور جلسہ، ان تین میں خاص طور پر اپنا جائزہ لیں تو عمومی طور پر اس میں کوتاہی بہت زیادہ ہوتی ہے. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر ایک صحابی کو، جو آپ تشریف فرما تھے، ایک صحابی تشریف لائے اور انہوں نے آ کر سلام کیا، آپ نے جواب دیا، پھر اس کے بعد وہ نماز پڑھنے مشغول ہو گئے. نماز پڑھ کر جب آپ کی خدمت میں واپس آئے اور سلام کر کے بیٹھے تو آپ نے جواب دیا اور فرمایا کہ قم صلی فإنک لم تصلی، کھڑے ہو جاؤ، تم نماز پڑھو جا کر دوبارہ، تم نے نماز ادا نہیں کی. وہ صحابی اٹھے گئے اور جا کے پھر نماز پڑھ کے آ گئے، پھر سلام عرض کیا آپ کو، آپ نے جواب دیا، آپ نے پھر یہ فرمایا کہ جاؤ نماز پڑھو، نماز تمہاری نہیں ہوئی. تو تین مرتبہ اس طرح ہوا. آخر میں انہوں نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے تو ایسی ہی نماز پڑھنی آتی ہے، آپ مجھے بتا دیجئے میں نماز کیسے پڑھوں. تو پھر آپ نے فرمایا کہ دیکھو، ہر رکن کو اعتدال کے ساتھ ادا کرو، رکو کرو تو پورے طور پر کرو، اور جب رکو سے کھڑے ہو تو پھر تو بھی اچھے طریقے سے کھڑے ہو، اور جب سجدہ کرو تو پورے اہتمام سے کرو، اور سجدہ سے اٹھ کر جب بیٹھو تو بھی اہتمام کے ساتھ بیٹھو. تو گویا آپ نے بھی اس شخص کو بھی ان چار چیزوں کی طرف توجہ دلائی خاص طور پر. ویسے تو آپ نے عمومی حکم دیا کہ نماز کو اہتمام کے ساتھ اور بہت ہی اچھے طریقے سے ادا کرنے کی فکر کرو، لیکن ان چار چیزوں کی طرف خصوصیت کے ساتھ توجہ دلائی. اب ہم ذرا تھوڑا سا جائزہ لیں. دیکھیے، سجدہ اور رکوع یہ دونوں فرائض میں سے ہیں. اگر فرض ادا نہیں ہوتا تو نماز ہی ادا نہیں ہوتی. کوئی شخص سجدہ ہی نہیں کرے تو اس کی نماز نہیں ہوگی، یا رکوع نہیں کیا اس نے تو بھی نماز نہیں ہوگی. اچھا، پھر یہ سمجھیے کہ یہ جو قومہ ہے اور جلسہ ہے، اس کے تین درجات ہیں. ایک درجہ فرض کا ہے، ایک درجہ واجب کا ہے، ایک درجہ سنت کا ہے. ہم نے جب رکوع کیا تو رکوع کے اندر، رکوع اور سجدہ تو پھر بھی کسی درجے میں ہو جاتا ہے، لیکن رکوع سے جب ہم کھڑے ہوئے تو بعض حضرات کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ کھڑے ہوتے ہیں لیکن ابھی ان کی کمر پوری سیدھی بھی نہیں ہوتی، تھوڑا سا رکوع سے اٹھے اور فوراً سجدے میں چلے جاتے ہیں. تو گویا انہوں نے جو فرض کا درجہ تھا قومے کا، وہ بھی ادا نہیں کیا. کیونکہ قومے میں جو فرض درجہ ہے وہ یہ ہے کہ آدمی سیدھا کھڑا ہو جائے، چاہے کچھ پڑھے یا نہ پڑھے، سمیع اللہ لمن حمیدہ کہہ کے سیدھا کھڑا ہو اور فوراً سجدے میں چلا جائے تو اس نے فرض ادا کیا. لیکن اگر ابھی ہم جاری حالت ہی میں ابھی ہم اٹھ رہے تھے، پورے طور پر سیدھی کور بھی نہیں کی، فوراً سجدے میں چلے گئے، تو جو درجہ فرض تھا وہ بھی ادا نہیں ہوا. اور جب فرض ادا نہیں ہوا تو بتائیے نماز ہوگی؟ فرض نہیں ادا ہوگا تو نماز کیسے ہوگی؟ لہذا یہ نماز دوبارہ پڑھنی لازمی ہے. اسی طریقے سے دو سجدوں کے درمیان جلسے کا معاملہ جو ہے، اس کی بھی تین حالتیں ہیں. ایک درجہ فرض ہے، ایک واجب ہے، ایک سنت ہے. تو درجہ فرض یہ ہے کہ ہم سجدے سے اٹھ کر بیٹھیں اور اس طور پر بیٹھیں کہ ہماری کمر سیدھی ہو جائے اور پھر ہم دوسرا سجدہ کریں، چاہے ہم بیٹھنے کے بعد کچھ نہ پڑھیں لیکن کمر سیدھی ہو جائے اور پھر دوسرا سجدہ کریں، تو یہ درجہ فرض ادا ہو گیا. اب بعض لوگ سجدے سے وہ اٹھے، ابھی انہوں نے تھوڑا سا سر اپنا ایسا اٹھایا اور فوراً سجدے میں چلے گئے، بتائیے فرض درجہ یہاں ادا ہوا؟ درجہ فرض ادا نہیں ہوا ان کا. جب نہیں ادا ہوا تو نماز بھی نہیں ہوگی. تو ایسے لوگ تو فکر کریں، خاص طور پر جو رکوع اور سجدے سے سر اٹھا کر ابھی پورے طور پر اپنی صحیح حالت میں نہیں آتے، کمر سیدھی نہیں ہوتی ان کی، اور وہ فوراً رکوع سے سجدے میں چلے جاتے ہیں یا
یا سجدے سے دوسرے سجدے میں چلے جاتے ہیں تو ان کا تو درجہ فرض بھی ادا نہیں ہوا. جب درجہ فرض ادا نہیں ہوا تو نماز بھی نہیں ہوگی. دیکھیے یہ تو ہے فرض درجہ. اب اس کا ایک واجب درجہ بھی ہے. واجب درجہ یہ ہے کہ آپ سیدھے کھڑے ہو جائیں اور سیدھے کھڑے ہو کر کم از کم سبحان اللہ کہنے کی مقدار کھڑے ہوں. ایک دو مرتبہ سبحان اللہ کہنے کی مقدار آپ کھڑے ہو جائیں سمیع اللہ لمن حمیدہ کہہ کر, اور اسی طریقے سے سجدے سے اٹھ کر جلسے میں جب ہم بیٹھیں گے تو اس میں بھی کم از کم ایک مرتبہ سبحان اللہ کہنے کی مقدار ہم ٹھہریں. تو یہ درجہ واجب ہے. جب فرض ادا نہیں ہوا تو درجہ واجب بھی ادا نہیں ہوا. اچھا بعض لوگوں کا درجہ فرض ادا ہو جاتا ہے لیکن انہوں نے واجب کو چھوڑ دیا, تو واجب اگر جان بوجھ کے چھوڑا ہے تو بھی نماز نہیں ہوتی, واجب الاداء ہے وہ نماز. اور واجب جان بوجھ کے نہیں چھوڑا بلکہ سہون ایسا ہو گیا تو بھی سجدہ سہو واجب ہے. اب سجدہ سہو بھی کوئی نہیں کرتا, نہ تو نماز کو لوٹاتے کیونکہ جان بوجھ کے واجب چھوڑ دیا, اور نہ ہی سجدہ سہو کرتا کوئی شخص. جب نہیں کرتا تو اس کی نماز بھی نہیں ہوئی. کوئی شخص بھولے سے اگر کوئی واجب چھوڑ دے اور آخر میں سجدہ سہو کرنا بھی یاد نہ رہا اس کو اور اٹھ کر چلا گیا, کسی سے بات چیت کر لی اور بعد میں خیال آیا کہ اوہو میرا واجب چھوٹ گیا تھا اور میں نے سجدہ سہو بھی نہیں کیا, تو نماز نہیں ہوگی. نماز واجب الاداء ہے, نماز دوبارہ لوٹائے گا. تو دیکھیے ایسی صورت میں, پہلی صورت میں جب فرض ادا نہیں ہوا تو واجب بھی ادا نہیں ہوا, لہذا فرض کی وجہ سے نماز ہی نہیں ہوئی. بالفرض فرض ادا کیا اس نے لیکن واجب درجہ تھا وہ ادا نہیں ہوا, تب بھی اگر سجدہ سہو نہیں کیا تو بھی نماز نہیں ہوئی. اب تیسری صورت کہ اس کا درجہ سنت درجہ کیا ہے. درجہ سنت یہ ہے کہ آدمی کھڑا ہو اور اتنی دیر کھڑا ہو کہ تین مرتبہ سبحان اللہ کہنے کی مقدار کھڑا ہو. اب آپ دیکھیے اگر کسی شخص نے کہا سمیع اللہ لمن حمیدہ ربنا لک الحمد حمدن کثیرن طیبن مبارکن فی, تو اس میں سنت درجہ بھی ادا ہو گیا, فرض بھی ادا ہو گیا, واجب بھی ادا ہو گیا اور سنت درجہ بھی ادا ہو گیا. اسی طریقے سے آپ جب پہلے سجدے سے اٹھ کر بیٹھیں گے اور اپنی کمر بالکل سیدھی کر دی آپ نے اور آپ نے تین مرتبہ کہا اللہم اغفر لی اللہم اغفر لی اللہم اغفر لی یہ کہہ دیا, تو اب آپ کی سنت درجہ ادا ہو گیا. اور جب سنت ادا ہو گئی تو اس میں گویا فرض بھی ادا ہو گیا, واجب بھی ادا ہو گیا, سنت کی برکت سے تینوں چیزیں حاصل ہو گئی. سنت کا جب ترک کرتا ہے آدمی تو بعض اوقات واجب بھی چھوٹ جاتا ہے, واجب کا ترک ہوتا ہے تو فرض بھی چھوٹ جاتا ہے. اور یہی بات ہے جس کی طرف توجہ دلائی ہے بعض بزرگان دین نے کہ جو لوگ نوافل پڑھنے میں کوتاہی کرتے ہیں کچھ دنوں بعد وہ سنتوں کو چھوڑ بیٹھیں گے, اور جو سنتوں کے پڑھنے میں کوتاہی کرتے ہیں وہ پھر فرضوں کے تاریخ ہو جائیں گے. اور جو فرضوں کے تاریخ ہو جاتے ہیں تو بعض اوقات انتہائی غفلت کا شکار ہو جاتے ہیں. تو اس لیے اب سوچ لیجئے کہ جو فرائض ہیں وہی جب چھوٹ جائیں تو پھر آدمی کیا کہے کسی کو. اس لیے اس طرف بہت زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ ہم جب رکوع میں جائیں تو درجہ سنت یعنی کم از کم تین مرتبہ سبحان ربی العظیم ادا کریں. اور یہ بھی سمجھ لیجئے کہ سبحان ربی العظیم کا کم سے کم درجہ ہے تین مرتبہ. اگر کوئی اس سے زیادہ کہتا ہے پانچ دفعہ سات دفعہ نو دفعہ گیارہ دفعہ اس کی بھی گنجائش. امام تو چونکہ پابند ہوتا ہے کہ وہ ہلکی پھلکی نماز پڑھے, کیونکہ اس کے پیچھے بہت سے بوڑھے لوگ بھی کھڑے ہوتے ہیں, بعض ضعیف بیمار بھی ہوتے ہیں, اس لیے ان کی رعایت کرتے ہوئے کم از کم درجہ تین مرتبہ سبحان ربی العظیم یا سبحان ربی العالی کا امام کے لیے. لیکن ہمیں کیا مسئلہ ہے جب ہم نماز سے فارغ ہو جاتے ہیں تو اپنی نماز جیسے چاہو پڑھو بھائی آرام سے اطمینان سے. ہونا تو یہ چاہیے کہ امام نے ہمیں جو نماز پڑھائی ہے ہلکی پھلکی اس سے بڑھ کر اب ہماری نماز ہو, کہ اب سنت جب ہم ادا کریں تو اس میں سنت درجے کا اہتمام کیا جائے. لیکن ہوتا یہ ہے کہ ہم فرض سے بھی چلے جاتے ہیں, کہ ابھی ہم رکو سے آ کے بیٹھے نہ تھے اٹھ کے جانے لگے, یہ صورت ہو جاتی کہ ابھی آ کے بیٹھا نہیں آدمی اور اٹھ کے جانے لگے. تو رکو سے ابھی پورے طور پر اٹھے نہیں کہ سجدے میں چلے گئے, سجدے سے پہلے پورے طور پر کمر سیدھی نہیں گئی کہ دوسرے سجدے میں چلے گئے.
تو یہ انتہائی غلط طریقہ ہے جو ہم خاص طور پر نماز میں اس کوتاہی کا شکار ہوتے ہیں. تو ہمیں توجہ کرنی چاہیے کہ ہماری نماز حقیقت میں نماز بن جائے, ورنہ حدیث میں یہ بھی آتا ہے, ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بعض لوگ ایسے ہیں کہ نہ تو وضو درست کرتے اور نہ نمازوں کو درست کرتے, اور بعض لوگ نماز ایسی کوتاہیوں کے ساتھ پڑھتے ہیں کہ ان کی نماز سیاہ کپڑ ان کے منہ پر مار دی جاتی ہے, اور پھر وہ نماز بددعا بھی دیتی ہے کہ اللہ جیسے اس نے مجھے خراب کیا تو بھی اسے خراب کر. تو دیکھیے ایسی نماز پڑھنے کا کیا فائدہ. لیکن بہرحال میں یہ بات ضرور عرض کروں گا کہ اگر کوئی کوتاہی ہے تو اس کی اصلاح ہونی چاہیے, نہ یہ کہ آدمی نماز ہی پڑھنا چھوڑ دے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ جب ہم نے نماز ہی ایسی پڑھنی تو صاحب کیوں پڑھیں پھر. تو کیوں پڑھنے کا کیا مطلب ہے, صحیح کر کے پڑھو. دنیاوی اعتبار سے بھی تو ہم پوری کوشش کرتے ہیں کہ اچھے سے اچھا کام کریں, اچھی سے اچھی چیز استعمال کریں. تو نماز میں بھی ہمیں وہ درجہ اختیار کرنا چاہیے جس میں زیادہ سے زیادہ اجر و ثواب ملے. اب سنت کی برکت دیکھیے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر عمل کرنے سے نماز میں محبوبیت پیدا ہوتی ہے, مقبولیت پیدا ہوتی ہے, اور نماز میں نورانیت پیدا ہوتی ہے. درجہ کمال تک پہنچتا ہے کوئی عمل جب سنت درجہ اس میں اختیار کیا جاتا ہے. اب مثلا دیکھیے, بعض روایات میں آتا ہے ایک شخص نے دیکھا خواب کے اندر کہ اس کو جو حور دی گئی ہے, اللہ تعالیٰ نے حور عطا فرمائی, لیکن وہ حور جو تھی وہ اندھی تھی, آنکھیں نہیں تھی اس کی. تو کسی نے تعبیر پوچھی کہ بھئی یہ مجھے حور ملی لیکن وہ حور اندھی تھی, کیا بات. انہوں نے بزرگ سے وہاں فرمایا کہ لگتا ہے تم نماز آنکھ بند کر کے پڑھتے ہو. کہا کہ ہاں یہ بات تو ہے, نماز تو میں آنکھ بند کر کے پڑھتا ہوں. تو کہا کہ بس پھر اندھی حور ملے گی تمہیں, بھائی نماز کھول کے آنکھ پڑھو, سنت یہی ہے. اگر کوئی شخص نماز آنکھ بند کر کے پڑھتا ہے تو نماز ہو جاتی ہے, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن سنت پر عمل نہ کرنے کی وجہ سے وہ نورانیت, وہ محبوبیت اور وہ کمال جو ہونا چاہیے وہ حاصل نہیں ہوتا. تو اس لیے جب آدمی نماز سنت کے مطابق, چاہے ہمیں خیالات آ رہے کوئی عرض کی بات, سنت طریقہ یہ ہے کہ آنکھ کھول کر پڑے. حدیث میں آتا نا, جب آدمی کھڑا ہو تو سجدے کی جگہ پر دیکھے, پر دیکھے گا جب آنکھ کھلی بھی ہوگی. آنکھ ہی بند کر رکھی ہو تو کون سی جگہ دیکھے, کہاں دیکھے گا. دیدہ کور کو کیا آئے نظر, کیا دیکھے. جب آدمی اندھا ہو تو وہ کیا دیکھے گا. تو اس لیے جب آنکھ ہی ہم نے بند کر لی تو اس کے بعد پھر کہاں دیکھے گا, سجدے کی جگہ دیکھے یا کچھ بھی کرے. اس لیے حکم یہ ہے کہ جب آدمی قیام کی حالت میں ہو تو سجدے کی جگہ پر نظر رکھے. تو اس سے پتا چلا کہ آنکھ کھول کر نماز پڑھنی چاہیے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ. اب اگر کوئی شخص کہے کہ صاحب یکسانیت یکسوئی حاصل نہیں ہوتی, آنکھ بند کر کے پڑھنے سے مجھے بڑا سکون ملتا ہے آنکھ, لیکن چاہے ہمیں سکون نہ ملے یکسوئی نہ ہو, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر اگر عمل ہو رہا ہے تو یہ زیادہ محبوب عمل ہے بنسبت اس کے کہ ہمیں یکسوئی حاصل ہو. انشاءاللہ سنت پر عمل کرنے کی وجہ سے یکسوئی بھی حاصل ہو جائے گی. تو اس لیے جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کو ایسی حور ملے جو آنکھوں والی ہو, تو سنت طریقے پر نماز پڑھے, اور وہ طریقہ یہ کہ نماز آنکھ کھول کر پڑھے. تو دیکھیے یہ سنت طریقے پر جب ہم نے جلسے میں عمل کیا, ہم نے قومے پر عمل کیا. قومہ کہتے ہیں رکوع سے اٹھ کر جب کھڑے ہوتے ہیں, اس کو قومہ کہا جاتا ہے. اور جلسہ دونوں سجدوں کے درمیان جب ہم اٹھ کر بیٹھتے ہیں تو یہ جلسہ. اس میں اب یہ دیکھیے کہ جب ہم سنت ادا کرتے ہیں تو حدیث میں آتا ہے, ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے تھے تو آپ کے پیچھے ایک صحابی نے, جب آپ نے کہا ربنا لک الحمد کہا, سمیع اللہ لمن حمیدہ کہا, تو مقتدی ربنا لک الحمد کہتے ہیں. تو ربنا لک الحمد کے بعد ایک مقتدی نے کہا حمدن کثیرن طیبن مبارکن فی. ایک صحابی نے کہا, جب آپ نماز سے فارغ ہوئے تو آپ نے فرمایا کہ بھئی کس نے یہ کہا تھا. تو وہ صحابی ڈر گئے کہ شاید میں نے غلط کیا, ایسا مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا. تو آپ کو دو تین مہینے وہ خاموش رہے. پھر آپ نے فرمایا کہ بھئی میں اس لیے نہیں کہہ رہا کہ کوئی تم نے غلط کیا, بلکہ میں نے یہ دیکھا کہ جب اس شخص نے یہ جملہ کہا حمدن کثیرن طیبن مبارکن فی, تو میں نے دیکھا کہ 30 سے زیادہ فرشتے اس کو لینے کے لیے لپکے اور جھپٹے. یعنی یہ ایسا بابرکت جملہ ہے اور اتنا پسندیدہ کہ
کہ جب اس شخص نے یہ ادا کیا تو اس کو لینے اور لینے کے لیے 30 سے زیادہ فرشتے جھپتے ہیں کہ ہم پہلے لے لیں اس کو حاصل کر لیں. اس سے پتا چلا کہ درجہ محبوبیت حاصل ہوتی ہے سنت طریقہ ادا کرنے سے. اور سنت طریقہ یہی ہے کہ جب ربنا لک الحمد ہم کہیں تو ساتھ میں حمدن کثیرن طیبن مبارکن فی کہہ لیں. اگر فرض نماز میں اتنا موقع نہیں ہوتا تو اپنی نماز جب ہم پڑھتے ہیں سنت یا نفلے ادا کرتے ہیں اس میں آدمی پڑھے. اسی طریقے سے دونوں سجدوں کے درمیان جب ہم بیٹھتے ہیں تو اللہم اغفر لی اللہم اغفر لی اللہم اغفر لی بھی کہہ سکتے ہیں. ورنہ حدیث میں ایک دوسری دعا بھی آتی ہے رب اغفر لی وارحمنی وعافنی وحدینی ورزقنی. اگر اتنی لمبی دعا نہ آ سکے تو اللہم اغفر لی کہہ لے یہ بھی کافی. تو انشاءاللہ وہ جو نورانیت ہے وہ حاصل ہو جائے گی. پھر ایک بات یہ سمجھنی چاہیے کہ جتنا لمبا رکوع ہو اتنا ہی لمبا قیام ہو, قیام سے مراد ہے قومہ, اور اتنا ہی لمبا سجدہ ہو اور اتنا ہی لمبا جلسہ ہو. کیا مطلب ہوا اس کا؟ مطلب یہ ہے کہ 3 دفعہ کم از کم مقدار ہے سبحان ربی العظیم کہنے کی, تو کم از کم اتنی دیر ہی ہم ربنا لک الحمد کے بعد کھڑے ہوں اطمینان کے ساتھ, اور پھر اتنا ہی اطمینان ہمیں سجدے میں حاضر ہوں سبحان ربی العالی کہیں, اور پھر سجدے سے جب اٹھے تو اتنی ہی دیر ہم کم از کم بیٹھنے کے بعد یعنی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ 3 دفعہ کہنے کی مقدار کم از کم بیٹھے. تو یہ چاروں جو رکن ہیں وہ ایک جیسے ادا ہونے چاہیے. البتہ قیام جو ہے وہ لمبا ہوتا ہے, اور ایسے ہی قعدہ, اس طریقے کے قعدے میں التحیات پڑھتے ہیں, درود شریف پڑھتے ہیں, دعا پڑھتے ہیں, تو وہ ذرا لمبا ہوگا بنسبت رکوع اور سجدوں کے. اور اسی طرح چونکہ قیام میں تلاوت کی جاتی ہے اس لیے قیام بھی ہمارا طویل ہوگا. اب جس کو جتنی لذت محسوس ہو رہی ہو, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت سے اعمال ثابت ہیں کہ آپ جو ہے وہ آپ نے ایسا بھی ہوا ہے کہ بعض اوقات سورہ بقرہ 1 رکعت میں پڑھی. ساری بات ذوق کی ہے یہ. اب اگر کسی کو نماز میں ایسی لذت آ رہی ہے تو کوئی گنجائش ہے اس کی؟ ہمارا معاملہ تو بہرحال بالکل برعکس ہے کہ ہم تو چاہتے ہیں کہ جلد از جلد نماز پڑھ کے بس کسی طریقے سے بھاگے. تو آپ نے دیکھا ہو جو سب سے آخر میں آتے ہیں جلدی بھاگنے کی بھی وہی کر. چلو اگر نیت یہ ہو کہ بھائی جا کے گھر میں سنتیں انہیں ادا کرنی پھر تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ بھی یہی تھا کہ آپ سنت گھر سے پڑھ کر آتے تھے اور نماز کے بعد کی سنتیں گھر پر جا کر ادا فرماتے تھے. لیکن اگر کسی کو یہ پتا ہو کہ گھر جاؤں گا تو گر جاؤں گا اور سنتیں ادا نہیں کر سکوں گا تو پھر مسجد ہی میں پڑھ کے جانا چاہیے. لیکن اگر اس کا اطمینان ہو کہ بھائی گھر میں جا کے ادا کروں گا انشاءاللہ تو اس میں کوئی حرج نہیں, پھر گھر میں جا کے بھی ادا کر سکتا ہے. تو بہرحال خوشو خضوع کے ساتھ نماز تب ادا کریں گے ہم جب نماز کی اہمیت کا ہمیں اندازہ ہوگا کہ یہ کتنی اہم ترین چیز ہے. اب دیکھیے بعض لوگ نماز پڑھتے ہیں, نیت باندھ کے کھڑے ہو گئے, اس کے بعد کبھی لائٹ کی طرف دیکھ رہے ہیں, کبھی کھمبے کو دیکھ رہے ہیں, کبھی اوپر تاروں کو گن رہے ہیں, مختلف حالتوں کو دیکھتے رہتے ہیں. ان سے آپ پوچھیں تو پورا آپ کو بتا دیں گے کون آیا کون گیا, ساری بات ان کو معلوم ہوتی. کیونکہ نماز کی طرف دھیان نہیں, زبان تو چل رہی ہے لیکن ان کا دل و دماغ کہیں اور. آدمی یہ سوچ لے, یعنی اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ اس معاملے کی اس کوتاہی کا تدارک ہو تو دیکھیے قرآن مجید میں آتا ہے یکاد البرق یخطف ابصارہم, ان قریب ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی آنکھوں کو اچک لے. تو بعض بزرگوں نے فرمایا کہ نماز میں حکم یہ ہے کہ تم سجدے کی جگہ پر دیکھو. اب اگر نماز میں ہم ادھر ادھر دیکھیں گے تو آدمی فوراً خیال لائے کہ خدا نہ کرے میں ادھر ادھر دیکھوں, ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ آنکھوں کی بینائی زائل کر دے, ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ میری جو بصارت ہے وہ چھین لے. آنکھیں تو ہو لیکن اس میں روشنی نہ ہو, یہ ناممکن نہیں. تو بس یہ خیال آئے گا تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ فوراً آپ کی توجہ اپنی جگہ پر ہو جائے گی, صحیح ہو جائے گی. اسی طریقے سے جب ہم ادھر ادھر دیکھ رہے ہوں تو فوراً سوچئے, اللہ تعالیٰ یہ کہتے ہیں کہ بندے کیا مجھ سے اچھی چیز نظر آ رہی ہے تجھے کوئی؟ تجھے ادھر ادھر دیکھ رہا ہے تو کیا ہم سے بھی کوئی اچھا نظر آ رہا ہے تمہیں؟ انشاءاللہ فوراً دل کہے گا کہ اللہ آپ سے اچھے کون ہو سکتے ہیں, اور فوراً اپنی توجہ ہم لے آئیں گے نماز میں.
اپنے نماز کی توجہ کو برقرار رکھنے کے لیے فوراً اس عمل کو کیجئے، ذہن میں لائیے اس بات کو کہ اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ بندے تو ادھر ادھر جو دیکھ رہا ہے تو ہم سے اچھی چیز تجھے کچھ نظر آ رہی، انشاءاللہ فوراً توجہ صحیح ہو جائے گی. اسی طرح ہم سجدے میں جب جاتے ہیں، حدیث میں آتا ہے کہ سجدہ جب آدمی کرتا ہے سب سے قریب ترین اللہ تعالیٰ کے سجدے کے اندر ہوتا ہے آدمی، اور بعض روایت سے پتہ چلتا ہے کہ آدمی اللہ تعالیٰ کی اپنی شان کے مطابق اس کے اعضا ہیں. تو یہ تصور کرے کہ اللہ کے سجدہ قدموں میں ہم اللہ کے سجدہ کر رہے ہیں، دونوں قدموں کے درمیان ہم سجدہ کر رہے ہیں. بس جب آدمی اس تصور کے ساتھ کرے گا کہ اللہ رب العزت جو ہمارے محبوب بھی ہیں ان کے قدموں میں سجدہ کرنا ہے، تو اس کی حلاوت، اس کی مٹھاس آپ اندازہ نہیں لگا سکتے. اس تصور کو دل میں جگہ دیجیے اور اس تصور کے ساتھ آپ سجدہ کریں کہ ہم اللہ تعالیٰ کے قدموں میں سجدہ کر رہے ہیں. اب رہے ان کے قدم کس شان کے ہیں، اس طرف جانے کی ضرورت نہیں ہے، اپنی شان کے لائق. اللہ تعالیٰ کے لیے بہت سے الفاظ آتے ہیں قرآن مجید میں، اللہ عرش استوا کے وہ اپنے عرش پر ہے، بیٹھے ہوئے ہیں، کس طرح بیٹھے ہوئے ہیں، یا یہ کہ اللہ کے لیے پنڈلی کا ہونا، اب اللہ کی پنڈلی کیسی ہے، سمجھ آئی؟ تو یہ اس کو سوچنے کی ضرورت نہیں، بس اتنا سوچ لینا کافی ہے کہ اپنی شان کے مطابق. اس لیے اپنی نمازوں کو ہم درست کریں، اپنا جائزہ لیں خاص طور پر، اور نماز میں جو کوتاہیاں ان کوتاہیوں کا ازالہ کریں اور فکر کریں، اور خاص طور پر نماز کو نماز کے طریقے پر ادا کریں، درست طریقے پر. سب سے پہلے نماز ادا کرنے کے لیے جب ہم کھڑے ہوں تو اطمینان کر لیجئے کہ ہمارا رخ بالکل صحیح قبلے کی طرف ہے یا نہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم ایسا نہ ہو کہ پیر ہمارے ٹیڑھے ہوں ادھر جا رہے ہوں، یا اس طرح کھڑے ہوئے ہوں ایک پیر ادھر ایک پیر ادھر، تو قبلہ رخ تو نہ ہوا، پیر بھی ہمارے سیدھے ہوں، ہمارا جسم بھی بالکل قبلے کی طرف ہو، ہماری آنکھیں بھی قبلے کی طرف ہوں، ہمارا سینہ بھی قبلے کی طرف ہو، حتیٰ کہ جب ہم اللہ اکبر کہیں تو ہمارے ہاتھ جو ہیں یہ بھی قبلہ رخ ہو. بعض لوگ یوں کرتے ہیں، بعض لوگ اس سے بھی اوپر جو ہے وہ ہاتھ اٹھاتے ہیں ایسے کر کے کر لیتے ہیں، اور بعض لوگ کسی اور طریقے سے. تو صحیح طریقہ یہ ہے کہ کانوں کی جو لو ہے، نرم گوشے ہیں، اس کی سیدھ میں ہمارے ہاتھ ہوں یا سینے تک ہاتھ ہوں، کاندھے تک، اور پل ہو سیدھے بالکل، انگلیاں نہ بالکل ایسی کھلی ہوئی ہو، نہ بالکل سختی سے بند ہو، بلکہ ان کی حالت پر چھوڑ دے، نہ بالکل بند ہو نہ بالکل کھلی ہوئی ہو، ان کی حالت پر فطری طور پر جیسی رہتی ہیں اس طریقے پر چھوڑ دیں، لیکن قبلہ کی طرف رخ کر کے اور اس طریقے سے اپنے آنکھوں کو بلکہ قبلے کی طرف کریں، اور جیسے جیسے ہمارے ہاتھ نیچے آئیں اپنی نگاہوں کو بھی جھکاتے چلے جائیے، ہاتھ اپنی جگہ پر آ جائیں، نگاہیں اپنی جگہ پر چلی جائیں، ہاتھ جو ہے وہ ناف پر آ جائے، تین انگلیاں کلائی پر، اور یہ جو ہتھیلی ہے ہتھیلی ہاتھ کے پشت پر اس طریقے سے، اور دونوں چھنگلی اور انگوٹھا اس سے اپنی کلائی کو پکڑ لیجیے، اس طریقے سے یہ تین انگلیاں اوپر آ جائیں، اور اندر کی جو ہتھیلی ہے یہ ہاتھ کی پشت پر آ جائے بس اس طریقے سے، اور آپ اس کو ہاتھ کو تھوڑا سا اس طریقے سے رکھ لیجیے، تھوڑا سا یہ ہاتھ نہیں اس طرح کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ تھوڑا سا اس طرح رہے کہ یہ ہاتھ ناف سے نیچے تھوڑا سا رہے، اور اس ناف کے اوپر ہاتھ باندھ لیجیے، تو اس طریقے سے آپ نماز کی ابتدا کریں. اور اس کے بعد رکوع، سجود اور قیام، ان سب میں ہمارے پاؤں کی جو کیفیت ہو بالکل سیدھے ہوں، اور چار انگل سے کم فاصلہ نہ ہو، بعض لوگ بالکل ملا کے پاؤں کھڑے ہوتے ہیں، ایسا بھی نہ ہو، چار انگل یا اس سے تھوڑا سا زیادہ، لیکن ہو قبلہ. اچھا، بعض لوگوں کو عادت ہوتی ہے بیچاروں کو ان کے پیر ایسے ہی ہوتے ہیں، یا بعض یوں اس طریقے سے ہوتے ہیں، تو تھوڑی سی محنت اور کوشش سے پاؤں سیدھے ہو جائیں گے، کچھ دن تکلیف ہوگی لیکن آہستہ آہستہ عادت ہو جائے گی، اب پھر قبلے کی طرف ہی آپ کریں گے بالکل پیر. لیکن اگر کسی کے پیروں کی بناوٹ ہی ایسی ہے تو پھر وہ معذور ہے، پھر وہ معذور ہے اگر اس کے پیر قبلے رخ نہیں ہو پاتے اور ایسے ہی رہتے ہیں تو کوئی ایسی بات نہیں. انشاءاللہ یہ بالکل ایسا ہی ہے جیسے آدمی قرآن مجید کی تلاوت درست کرنے کی فکر کرتا ہے، انشاءاللہ جو فکر کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے الفاظ بھی درست کرا دیتے ہیں. لیکن اگر فکر ہی نہ کرے کوئی آدمی تو گنہگار ہے کہ، لیکن اگر ہم پوری فکر کرنے کے باوجود اگر کسی کے الفاظ درست نہیں ہو پاتے تو انشاءاللہ وہ معذور ہے، بلکہ بعض اوقات اس کو اجر و ثواب بھی زیادہ ملے گا کہ اٹک اٹک کے پڑھ رہا ہے، کوشش کر کے پڑھ رہا ہے. بعض لوگ دو چار نمازی تو ایسے میری نظر میں الحمدللہ جب وہ نماز پڑھتے ہیں تو مجھے ان پر رشک آتا ہے. اللہ تعالیٰ کا یہ بڑا احسان ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ
کوئی نظروں سے چھپتا ہو، نظر بہرحال رہتی ہے کہ بھئی کون کس طرح سے نماز پڑھ رہا ہے، تو وجہ خدا نہ کرے تنقید نہیں ہوتی، بلکہ مقصود یہ ہوتا ہے کہ کسی موقع پر اس بات کو بیان کر دیا جائے کہ جو کوتاہی ہے وہ دور ہو جائے، کیونکہ تنقید سے کی نظر سے ہمیں دیکھنے کا حق نہیں کسی کو، اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتے ہیں کس کی نمازوں کو وہ قبول کر رہے ہیں. لیکن میں پہلے بھی بات عرض کر چکا ہوں کہ اپنی نماز کو کم تر مت سمجھیے، ادا کرتے رہیے جیسے بھی ادا ہوتی ہے انشاءاللہ، اور فکر کرتے رہیے کہ بھائی صحیح ہو جائے. اگر کچھ کوتاہیوں کے ساتھ بھی ادا ہو رہی تو فکر مت کریں. حضرت ڈاکٹر عبدالحی رحمت اللہ علیہ، میں ان کی بات کئی دفعہ سنا بھی چکا ہوں آپ کو، کہ کس شخص نے کہا کہ حضرت ہمارے سجدے کیا اور ہمارے رکوع کیا، رکوع کرتے ہیں تو خیالات بھرے ہوئے ہوتے ہیں اور سجدہ کرتے ہیں تو پتہ نہیں کدھر خیالات ہوتے ہیں اور بہت ہی گندے اور غلیظ خیالات آتے ہیں، بچی چاہتا ہے کہ نماز ہی پڑھنا چھوڑ دیں اور رکوع سجدہ بھی نہ کریں. کہا کہ میاں یہ شیطانی خیال ہے تمہارا، اس خیال سے باز آ جاؤ. بعض لوگ کہتے ہیں کہ صاحب ایسی نماز جب ہے تو پھر کیا ضرورت ہے پڑھنے کی، پڑھیں شیطان ان کو یہ تو کہتا کہ پڑھو ہی نہیں، یہ نہیں کہتا کہ بھائی اصلاح کر لو، اگر کوئی کوتاہی ہے تو اس کو درست کر لینا چاہیے بجائے اس کے کہ آدمی چھوڑ دے. تو حضرت نے فرمایا کہ بھائی دیکھو ایک بات بتاؤ مجھے، تمہارے جو سجدے جیسے بھی ہیں غلاظت سے بھرے ہوئے ہیں، خیالات گندے آتے ہیں، ذرا ایسا سجدہ مجھے بھی کر ڈالو، ایک ایسے گندے خیالات سے بھرا ہوا سجدہ مجھے کر کے دکھاؤ. ہم آپ کو تو نہیں کر سکتے. تو کہا کہ کرتے تو اللہ کے لیے ہو پھر، بس جیسا بھی سجدہ ہے کس کے لیے کر رہے ہیں، اپنا سر تو اللہ کے لیے جھکا رہے ہیں. انشاءاللہ بے نمازی نہیں کہلاؤ گے، کم از کم کوئی کہے گا تو کہو گا ہاں بھائی نمازی ہے، ہم اس کی گواہی دیتے ہیں پانچ وقت نماز پڑھنے آتا ہے. لیکن بہرحال ہم سب اپنی کوتاہیوں کو خود سمجھتے ہیں، ہمیں اپنی کوتاہیوں پر نظر رکھنی چاہیے، اور اگر کوئی شخص توجہ دلائے اس کو اپنا محسن سمجھو، اس کو ایسے گھور کے مت دیکھو کہ اس نے مجھے کیوں کہا، یہ کون ہوتا ہے کہنے والا، یا یہ مجھ سے زیادہ جانتا ہے کیا، ایسا مت سمجھو. الدین النصیحہ، دین تو خیر خواہی کا نام، دین تو بھلائی کا نام ہے. کہنے والے کو بھی چاہیے اس کو کہو کہ میرے بھائی میں نے یہ چیز دیکھی ہے، میری ذرا نماز دیکھ لو، یا میرا رکوع، میں رکوع کر رہا ہوں آپ ذرا دیکھ لو میں رکوع صحیح کرتا ہوں یا نہیں کرتا. بعض اوقات اس طرح سے بھی سمجھایا جا سکتا ہے، یا اس طریقے سے کہ بھائی میں نے یہ سنا ہوا ہے، میں نے آپ کو ایسے کرتے ہوئے دیکھا، اگر سمجھ میں نہ آئے تو ہم چل کے معلوم کر لیتے ہیں کسی معلوم جس کو معلوم ہے اس سے. تو بہرحال ایسے طریقے سے اس سے کہے کہ وہ سننے پر آمادہ ہو جائے، اور سننے جس کو کہا جا رہا ہے وہ بھی یہ سمجھے کہ یہ میرا محسن ہے، اس کو کیا پڑھی ہے کہ میں کیسی نماز پڑھ رہا ہوں، اگر یہ درست کرا رہا ہے، اگر یہ میری توجہ دلا رہا ہے تو یقیناً اس کو کوئی مطلب نہیں ہے مجھ سے، اللہ کے لیے یہ کام کر رہا ہے. تو اس کو اپنا محسن سمجھیں گے تو انشاءاللہ اس کی قدر بھی دل میں پیدا ہوگی، اور ہمارے دل سے اس کے لیے دعا بھی نکلے گی کہ اللہ اس کو جزائے خیر دے. جزاک اللہ کے چشمم باز کر دی، مرا با جانے جا ہم راز کر دی، اللہ تعالیٰ تجھے جزا کے تو نے میری آنکھیں کھول دی. ہم تو آج تک ایسی ہی نمازیں پڑھتے رہے لیکن تم نے توجہ دلا دی کہ نماز ایسے پڑھنی چاہیے، اللہ تعالیٰ تمہیں جزائے خیر دے. دعا نکلے گی کہ نہیں؟ تو اس لیے آدمی اس کو اپنا محسن خیال کرے. یہ ساری کوتاہیاں اصل میں ہمارے ذہنوں میں اس لیے آتی ہیں کہ ہم کہیں اٹھتے بیٹھتے نہیں، کہیں جاتے نہیں، کہیں سیکھنے کے لیے اس سے نہیں جاتے. میں ہمیشہ عرض کرتا ہوں کہ آدمی جائے یہ سوچ کر کہ ہم کچھ سیکھ کر آئیں گے، اہل علم کی مجلسوں میں جب بھی جائے تو یہ سوچے کہ انشاءاللہ کچھ بات سیکھ کے آئیں گے، اور جو سیکھیں گے اس پر عمل کرنے کی بھی کوشش کریں گے. ارادہ تو کر لو اچھا، اللہ تعالیٰ سے برکت بھی عطا فرما دیں گے. بہرحال یہ چند باتیں میں نے اس لیے عرض کر دی کہ ہم اپنی نمازوں کا جائزہ لیں، اور جو کوتاہیاں خاص طور پر ہمارے سے رکوع میں ہوتی ہیں، سجدے میں ہوتی ہیں، اور رکوع سے اٹھ کر قومے میں ہم ادا کرتے ہیں، یا ایسے ہی دونوں جلسوں کے دونوں سجدوں کے درمیان جلسے میں جو کوتاہی ہوتی ہے، تو اس کوتاہیوں کو اس کوتاہی کو دور کرنے کی ہم کوشش کریں، تاکہ قیامت کے دن ہم کم از کم یہ تو کہہ سکیں تیرے محبوب کی یا رب شباہت لے کے آیا ہوں، حقیقت اس کو تو کر دے میں صورت لے کے آیا ہوں. ہم تو صرف اعمال کرتے ہیں، ظاہری اعمال، اے اللہ تو اس کو حقیقت میں تبدیل کر دے کہ ہماری نماز حقیقت میں نماز ہو، اللہ کے ہاں مقبول ہو. حدیث میں آتا ہے کہ سب سے پہلے جو چیز اٹھائی جائے گی دنیا سے وہ خشوع ہے. خشوع کی حقیقت کیا ہے؟ کہ آدمی ایسے نماز پڑھے، ایسے ہر عمل کرے کہ بس یہ سمجھے کہ میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں،
لیکن اگر اللہ کو نہیں دیکھ رہا تو یہ تصور تو یقینی ہونا چاہیے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. اور دیکھیے جب یہ تصور ہوتا ہے نا, ادراک کسی کو اس بات کا ہو, میں اس پر مثال دیا کرتا ہوں, ایک بڑے بزرگ سے ان کا انتقال ہو گیا, مثال میں نے ان سے سنی اور ایسی شاندار مثال کہ اس سے زیادہ بہتر مجھے مثال محسوسات میں کبھی محسوس نہیں ہوئی. وہ فرمایا کہ دیکھو بھائی, اگر مرد اور عورت کسی کمرے میں بدکاری کے لیے جمع ہو لیکن اور ان کا پورا پورا ارادہ ہو, خیال ہو گناہ کے کام کرنے کا, لیکن اچانک دونوں کی نظر پڑ جائے یا دونوں میں سے کسی ایک کی, کہ کوئی بچہ چھوٹا 8-10 سال کا جو ہے وہ سیڑھی میں سے جھانک رہا ہے, بتائیے اس کے ارادوں پر ہوش پڑ جائے گی کہ نہیں, سارے جذبات ٹھنڈے ہو جائیں گے کہ نہیں. تو ایک چھوٹا سا بچہ 8-10 سال کا, اگر ہمیں یہ تصور ہوتا ہے کہ کوئی ہمیں دیکھ رہا ہے تو سارے ارادوں پر ہوش پڑ جاتی ہے. اگر اللہ تعالیٰ کا ہم یہ تصور کریں کہ مالک حقیقی ہمیں دیکھ رہا ہے گناہ کرتے ہوئے, تو کیا ہم گناہ پھر بھی کریں گے؟ یہ تصور تو ہو نا, اس کا ادراک ہو, استحضار ہو. اصل سارا معاملہ یہ ہے کہ ہمیں استحضار, ہم جو بھی عمل کرتے ہیں ہم یہ نہیں سوچتے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہے ہیں. اگر یہ ہمیں استحضار ہو جائے تو یقین کریں کہ ہم نہ پھر مجلس میں گناہ کریں گے نہ تنہائی میں, اس لیے کہ ہم سوچیں گے جب تنہائی میں تو ہمیں ہمارا اللہ دیکھ رہا ہے. کہاں بچ کے جائیں گے اللہ تعالیٰ سے؟ کوئی جگہ ایسی ہے کہ جہاں اللہ تعالیٰ نہ ہو؟ اس کو لوگوں نے غلط طریقے سے تو لے لیا کہ صاحب غالب نے کہا کہ زاہد شراب پینے دے مسجد میں بیٹھ کر, یا وہ جگہ بتا دے جہاں پر خدا نہ ہو, علیہ باللہ ثم علیہ باللہ. تو یہاں اس طور پر تو ہم لے لیتے ہیں, لیکن علیہ باللہ یہ نہیں سوچتے کہ ہم جب شراب پیئیں گے اور شراب بھی مسجد میں پیئیں گے تو اس کا گناہ کتنے درجے بڑھ جائے گا. بھائی ایک گناہ یہ ہے کہ چھپ کے کر رہا ہوں, ایک گناہ یہ ہے کہ میں لوگوں کے سامنے کر رہا ہوں, پھر اور بھی بڑھ گئی شناخت اس کی, اور پھر اس کے بعد اس گناہ کو اور بھی بڑھا دیتی ہے وہ گناہ کہ اگر وہ مسجد میں کر رہا ہوں, علیہ باللہ پھر اگر وہی گناہ مسجد اقصا میں کر رہا ہوں, پھر وہی گناہ اگر ہم مسجد نبوی میں کریں علیہ باللہ, پھر اگر وہی گناہ مسجد حرام میں کریں, تو بتائیے بڑھ جائے گا کہ نہیں؟ یہی وجہ ہے کہ بزرگان دین نے فرمایا کہ اگر 1,00,000 عمل کا ثواب ملتا ہے تو گناہ بھی اسی درجے کا ہے. وہاں پر اتنے اعلیٰ مقام پر جہاں اللہ کا گھر اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہو وہاں بھی گناہ کر رہے ہو, وہاں پر بھی تمہیں استحضار نہیں کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے, ہونا تو یہاں چاہیے. اس لیے میرے عزیز بھائیو, ہم اللہ تعالیٰ کا اگر استحضار کریں, کوئی گناہ کرتے ہوئے بھی, چاہے چھوٹے سے چھوٹا گناہ ہو یا بڑے سے بڑا گناہ ہو, استحضار بڑی چیز ہے. اگر اس کا ادراک اور استحضار ہمیں ہو کہ اللہ تعالیٰ ہمیں گناہ کرتے ہوئے دیکھ رہے ہیں, تو یقیناً ہم گناہ سے رک جائیں گے. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں وہ جو بچی کا واقعہ ہے کہ وہ بچی چاہتی تھی کہ دودھ میں پانی نہ ملا ہے اور ماں کہہ رہی تھی کہ ملا دے, وہ ماں کہتی تھی کہ بچی کہتی تھی کہ اماں امیر المومنین نے منع کیا ہے, وہ کہتی تھی ماں نے کہا کہ امیر المومنین کون سے دیکھ رہے ہیں, تو اس نے کہا امیر المومنین تو نہیں دیکھ رہے لیکن خدا تو دیکھ رہا ہے. فائن اللہ, تو اللہ کہاں چلا گیا؟ اللہ تعالیٰ تو ہمیں ہر جگہ دیکھ رہے ہیں, اب کوئی ایسی جگہ بتا دو بھائی جہاں اللہ تعالیٰ نہ ہو. تو اس لیے گناہ تو کرنے کا ہوتا ہی نہیں, نہ مجلس میں نہ خلوت میں نہ جلوت میں, اس لیے کہ جہاں بھی ہم گناہ کریں گے اللہ تعالیٰ دیکھ رہے ہیں, اور دو فرشتے ہمارے اس عمل کو لکھ بھی رہے ہیں. یہ فلم تیار ہو رہی ہے, جس طریقے سے یہاں پر جو کچھ ہوتا ہے آج کل جو ہے سیٹلائٹ کے ذریعے اور دیگر جو ذرائع ہیں ان کے ذریعے سے بیٹھا ہوا ایک شخص امریکہ میں سارا کچھ دیکھ رہا ہے. بتائیے سائنس نے ہمارے لیے آسانی تو پیدا کر دی, اگر ہم اگر اپنی عقل کی آنکھیں کھول لیں تب بات, کہ ایک شخص پاکستان میں ہے یا دنیا کے کسی خطے میں بھی ہے لیکن ایک شخص امریکہ میں بیٹھ کر اس کو دیکھ رہا ہے کہ وہ کر کیا رہا ہے, اس کی حرکات, اس کی سکنات, کہاں جا رہا ہے, کہاں سے آ رہا ہے, کیا کر رہا ہے, عام طور پر پتا چل سکتا ہے. تو کیا اللہ تعالیٰ اس انسان سے بھی گئے گزرے انہیں کچھ نہیں پتا, وہ نہیں دیکھ رہے؟ کچھ تو غور کرو. 50 سال پرانی فلم چاہیں تو ہم آج اس کو جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ کیا اس پر قادر نہیں ہے کہ 50,000 اور 50,00,000 سال بعد بھی جو ہے وہ ہماری زندگیوں کو فلم چلا دیں کہ یہ کچھ کر کے آیا ہو میاں دنیا میں؟ اس لیے میرے عزیز بھائیو, ڈرو اس بات سے, ہم سب کو ڈرنا چاہیے کہ کہیں قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ہمارے اعمال کا پول نہ کھول دیں. وہاں پر سب ہوں گے, انبیاء بھی ہوں گے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہوں گے, ساری امتیں ہوں گی, ہمارے عزیز و اقارب ہوں گے, رشتے دار ہوں گے, امام ہیں تو مقتدی ہوں گے, مقتدی ہیں تو اس کا امام بھی ہوگا, سب ہوں گے اور دیکھ رہے ہوں گے کہ اچھا
یہ ہمارے سامنے تو بڑی لمبی لمبی نمازیں پڑھتا تھا لیکن اچھا باہر جا کر یہ عمل کرتا. چون بہجر امیر امن اکار دیگر بھی کنن, جب حجرے میں جاتے ہیں تو دوسرے کام کرتے ہیں. لوگ تو بڑے حضرت حضرت کہتے ہیں لیکن جناب ہم الگ سے جا کے کیا عمل کرتے ہیں. ہم سب کو اپنا اپنا جائزہ لینا چاہیے. یہ چیزیں کام نہیں آنے کی کیونکہ آدمی ہاتھ ملا رہا ہے یا ہاتھ چوم رہا ہے یا کسی کو جو ہے وہ عزت دے رہا ہے. عزت ہے تو اللہ کے ہاں, اللہ تعالیٰ بھی اگر قابل عزت سمجھے تو عزت ہے, ورنہ یہاں کی عزت کیا ہے؟ چند دن کی بات ہے. کوئی بہت عزت دار ہے تو بھی ختم ہو جائے گا, کسی کی کوئی عزت نہیں کر رہا کسی وجہ سے تو وہ بھی ختم ہو جائے گا. یہاں کی راحتیں بھی ختم ہونے والی ہیں. یہاں کی ساری چیزیں جو ہماری نظروں میں مزین ہیں, لشپش ہوئی ہوئی ہیں چیزیں اور ہمیں بڑی اچھی نظر آتی ہیں, یقین کریں ایک دن سب چھوڑ چھاڑ کے جائیں گے. کتنا ہی بڑا کوئی ہو کیا مرتے نہیں؟ ایک دن مریں گے, آنکھیں بند ہوں گی, سب چھوڑ جائیں گے. اس لیے ہمیں اپنی آخرت کی فکر کرنی چاہیے, اپنے اعمال کی اصلاح کی فکر کرنی چاہیے. اب چاہے وہ نماز کا عمل ہو, چاہے نماز میں ہم تجارت کر رہے ہوں, چاہے کوئی اور معاملہ ہو, ہر ہر معاملے کو اپنا اس زاویے نگاہ سے دیکھو کہ یہ اللہ کو پسند ہے یا نا پسند. پسند ہے تو اس کو دل و جان سے کر لیجئے, نا پسندیدہ عمل ہے اس کو فوراً ترک کر دیجئے. اللہ تعالیٰ اس کی مجھے بھی توفیق عطا فرمائے, آپ کو بھی توفیق عطا فرمائے, سب مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ اپنے فضل خاص سے اپنے اعمال کو درست کرنے کی فکر عطا فرمائے, اور سارے اعمال ہمارے اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے مطابق کر دیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.